बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ए टू जी न्यूज़ पॉइंट के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान उसामा मिर्ज़ा। आज हम बात करेंगे फैसलाबाद से पीटीआई की सीनियर तरीन क़यादत के एक अहम तरीन रुकन के साथ, जो कि इमरान खान के साथ कंधे के साथ कंधा मिला के चलने वाले फैसलाबाद के वो नौजवान थे। जब खान साहब की फैसलाबाद में एंट्री थी तो सबसे ज़्यादा बढ़ चढ़ के पीटीआई को मुतारफ़ करवाने वाले लतीफ़ नज़र गुज्जर साहब थे, जिनकी जवानी में समझता हूँ कि सबसे पुराने वर्कर और सबसे जोशीले वर्कर थे अगर फैसलाबाद में समझा जाए। और इनकी क़यादत को हमने ऐसा देखा है कि इनकी क़यादत में या इनके दौर में इनकी कोई बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियाँ नहीं बनी, बहुत बड़े बंगले नहीं बने, बहुत बड़े बड़े इनके कोई लग्जरी शोरूम नहीं बने, लेकिन ये सादा से इंसान है जो अवाम की खिदमत करते हैं। और अब भी ये खान साहब के साथ जो लॉन्ग मार्च हो रहा है, आज़ादी लॉन्ग मार्च है, इनके सिलसिले में बात करेंगे कि क्या ये लॉन्ग मार्च है जो ये गैर जमहूरी फेल नहीं है। पूरे पाकिस्तान के लोगों को लेके अगर एक शहर की तरफ जाया जाए तो क्या इस ऐसे लॉन्ग मार्च को जो है पाकिस्तान इसका मुतहम्मल हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती टाइम का। सबसे पहले सर मुझे बताइएगा कि लॉन्ग मार्च की जो अभी तक तैयारियां फैसलाबाद में जो जारी है उसके बारे में क्या कहेंगे आप। जी बिस्मिल्लाह। सबसे पहले तो जी मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। दूसरी बात ये है कि जहाँ तक लॉन्ग मार्च की तैयारी हैं, आप सब लोग जानते हैं लॉन्ग मार्च का जो काफ़िला था चेयरमैन इमरान खान साहब की क़यादत में लाहौर से ये रवाना हो चुका है। अब ये हमारी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है कि हम कब इस्लामाबाद में दाखिल होते हैं। तो इस दफ़ा जो हमने प्लान बनाया है वो आप सब लोग देख रहे हैं कि हमने माजी के तजर्बे को देखते हुए अब हम जीटी रोड से इमरान खान साहब जा रहे हैं, वो शहर जो जीटी रोड पे वाक़ हैं, और ये वो शहर थे जहाँ अक्सरियत मुस्लिम लीग नून को मिली थी। लेकिन आप देख रहे हैं गुजरांवाला में जो हमें लोगों ने वेलकम किया, या जीटी रोड के दीगर शहरों में, तो ये अवाम का जो समंदर है इंशाअल्लाह ताला ऐसे इकट्ठा होता जाएगा। और अब जब ये काफ़िला इंशाअल्लाह पिंडी में पहुँचेगा तो जो दूसरे शहर हैं जैसे फैसलाबाद है, जंग है, इस एरिया के लोग, हम इंशाअल्लाह पूरे पाकिस्तान के लोग उस दिन उधर पहुंचेंगे और एक अवामी ताकत का मुजाहरा करेंगे। जहां तक गैर जमहूरी, कतन ये गैर जमहूरी अमल नहीं है। किसी भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट में पॉलिटिकल पार्टी का ये हक है कि वो हुकूमती जो उनकी जो पॉलिसियाँ हैं उसके ख़िलाफ़ अगर हम एहतजाज का हक रखते हैं तो वो लॉन्ग मार्च हम कर रहे हैं। और दूसरी बात कि जहाँ तक लॉन्ग मार्च की हम बात करते हैं तो ये लॉन्ग मार्च माजी में भी बहुत हुए हैं। आप सब लोग यकीन जानते होंगे, ज़्यादा देर की बात नहीं, हमारी हुकूमत थी मरकज़ में, तो उस वक्त पीपल्स पार्टी ने, ये बिलावल साहब कराची से चले थे, और फिर उसके बाद दीगर पार्टियां, वो टीपीएल है, दूसरी उसके बाद जो हैं हमारे मौलाना फजल रहमान साहब, या दीगर पार्टियों ने लॉन्ग मार्च किया, और इस्लामाबाद में भी उन्होंने पड़ाव किया। तो हमने किसी को नहीं रोका उसमें, बल्कि मुझे याद है कि जिस दिन हमारा इस्लामाबाद में जलसा था तो फजल रहमान साहब का भी पड़ाव ऑलरेडी उधर इस्लामाबाद में ही था। तो हमने बिल्कुल उनको डिस्टर्ब नहीं किया, जहाँ उन्होंने जगह मांगी हमने वहाँ उनको जगह दी। तो ये बात मैं नहीं समझता कि ये जमहूरियत का हुस्न है, जलसे, जुलूस, रैलियाँ, एहतजाज। तो एहतजाज हमारा ये जमहूरी हक, हम उसको करने जा रहे हैं। अच्छा सर, क्या समझते हैं कि लॉन्ग मार्च का आप क्या नतीजा लेना चाह रहे हैं, क्या समझते, क्या मुतालबा है आपका। जिस तरह ये इस मुल्क के ऊपर ये गैर जमहूरी और इम्पोर्टेड हुकूमत मुसल्लत की गई, वो पूरी दुनिया इससे वाकिफ़ है, बल्कि वो हुकूमती अरकान खुद कई दफ़ा इस बार का इजहार कर चुके हैं कि ये हम हुकूमत लेना नहीं चाहते थे, तो हम पे मुसल्लत की गई। तो इससे तो ये साबित हो जाता है जो चेयरमैन साहब का या पार्टी का जो मौक़िफ़ है कि ये हम पे मुसल्लत की गई है इम्पोर्टेड हुकूमत, यानी इनको किसी और मुल्क के कहने से, इनको इनकी शीरबाद से यहाँ पे ये तब्दीली लेके आया, और वही तब्दीली इनके गले पड़ चुकी। अब वो छिपकली उनके गले में फंस चुकी है, ना तो उसको निगल सकते हैं ना उसको थूक सकते हैं, इसलिए वो डर और खौफ का शिकार हैं। क्योंकि हम इलेक्शन की बात करते हैं तो इलेक्शन, जितने ज़मीनी इलेक्शन हो रहे हैं, 35-36 के करीब ये इलेक्शन हुए हैं, तो उसमें मेरा ख्याल 2 या 3 सीटें इन्होंने विन की हैं। बाकी सूबाई असम्बली का इलेक्शन हो, कौमी असम्बली का इलेक्शन हो, ना सिर्फ पंजाब में बल्कि पूरे मुल्क में। अभी आपने देखा कि लोअर दीर वगैरह में, इधर हमारे नॉर्दर्न एरिया में इलेक्शन हुआ, तो वो भी खान साहब बड़ा आसानी से जीत चुके हैं। तो बहरहाल ये तो हमारा मौक़िफ़ है, हम सिर्फ इलेक्शन अपनी ज़ात के लिए नहीं चाह रहे, क्योंकि आप समझते हैं जूँ जूँ इलेक्शन दूर जाएगा तो मुल्क के मसाइल बढ़ते जाएंगे। हमें तो ऐसा इसमें फ़ायदा है कि जूँ जूँ आपका वक्त गुजरा है, अगर ये इलेक्शन वाली बात नहीं भी मानते तो फिर जो 25 जुलाई को इलेक्शन हुए थे तो उस हिसाब से भी 8-9 माह बनते हैं इनके पास। तो अगर आप और लंबा करेंगे उससे हमें तो फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन मुल्क का नुकसान होगा। इस वजह से हमारी पार्टी ने ये फैसला किया है, हम सिर्फ इलेक्शन मांग रहे हैं, ये नहीं कह रहे कि हमने कोई वर्दी नहीं पहनी हुई कि हमको कब्ज़ा करने नहीं जा रहे।
ہمارا ایک جمہوری مطالبہ ہے، ہم پاور شو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کریں گے۔ جب عوام کا ایک سمندر اسلام آباد میں پڑاؤ کرے گا، وہاں جا کے بیٹھیں گے، ہمیں جتنے دن بیٹھنا پڑے ہم بیٹھیں گے، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ الیکشن کا وعدہ لے کے واپس آئیں گے۔ سر، ریڈ زون کا ایریا جو بہت بڑا کر دیا گیا ہے، ممکنہ طور پہ یہ فسادات کا بھی جو خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، تو اس صورت میں آپ کیا اسٹریٹجی چاہیں گے کہ آپ کی حکومت کیا، آپ کی جو ہے پارٹی کیا کرے گی، اور کیا مطالبہ کریں گے آپ رانا ثناء اللہ سے، جو کافی زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی آ کے، میڈیا کے اوپر بھی آ کے کھلم کھلا کے کہہ چکا ہے کہ ہم ایسے کریں گے ویسے کریں گے، تو آپ کی پارٹی کیا اس کے اوپر رائے رکھتی ہے؟ دیکھیں، ہم پاکستانی ہیں، اور ہم کوئی بھی سیاسی جماعت، خواہ مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی یا دیگر پارٹی، ہم اس کو قطعاً ملک دشمن کسی کو نہیں کہتے۔ ہر سیاسی پارٹی کا حق ہے، رانا صاحب وزیر داخلہ ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں ان کو بھی یہ بات چاہیے اپنے لوگوں کے بارے، پاکستانیوں کے بارے، جو پاکستانی ہیں، خواہ ان کا کسی بھی پارٹی سے تعلق، اس قسم کی بڑھ کے مارنے کا وقت نہیں ہے، نہ یہ ان کے لیے اور نہ ملک کے لیے مناسب نہیں ہے۔ تو لوگوں کا جانا یہ ایک جمہوری عمل ہے، وہ ہمیں بھی مرکز میں ہماری حکومت تھی، ہم نے کوئی ایسی حرکت نہیں کی، جیسے آپ نے 25 کو دیکھا کہ کس طرح چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا۔ 4 دن کی جب حکومت پنجاب میں ملی، انہوں نے ہمارے ورکر کو مارا کوٹا، اور جو پولیس گردی آپ نے دیکھی ماضی میں۔ تو اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی نہ تو ملک کے حالات اس بات کی اجازت دیتے ہیں، تو نہ ہم یہ برداشت کریں گے کہ ہمارے کسی بھی ورکر کے ساتھ اس طرح ظلم کیا جائے۔ یہ میں بار بار جو بات کر رہا ہوں، ہم پرامن ہیں، ہم کوئی اسلحہ سے لیس کوئی ایسا لٹ بردار جلوس لے کے داخل نہیں ہوں گے۔ ہم اپنے نہتے اور کارکنان کو جو خالی ہاتھ ہوں گے، صرف عوام کی طاقت سے ہم چاہتے ہیں کہ یہ ملک ایک ہمارا جمہوری جو مطالبہ ہے یا جمہوری ہمارا حق ہے، اس حکومت کے آگے ہم رکھیں گے کہ وہ، اور یا مقتدر حلقے وہ جو دیکھ رہے ہیں کہ ان کو یہ چاہیے کہ یہ ہمارا جائز مطالبہ منظور کرتے ہیں، الیکشن کا اعلان کریں۔ جہاں تک آپ نے یہ بات کی کہ ریڈ زون کا ایریا بڑھا دیا گیا، تو وہ ریڈ زون کا ایریا جتنا بھی بڑھا لیں تو یہ ان کا کام ہے، ہمارا کام ہے وہاں پہ جانا۔ اب جہاں تک ریڈ زون ہے، اب دیکھیں پورے پاکستان میں خیبر پختونخوا ہے، گلگت بلتستان ہے، آزاد کشمیر ہے، پنجاب ہے، خیبر پختونخوا ہے، تو اس ایریا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے۔ تو یہ بات کہنی کہ ریڈ زون کو ہم بڑھا دیں گے، کتنا بڑھا لیں گے؟ تو پورے ملک میں یا لوگوں کے دلوں میں جو عمران خان بس چکا ہے، یا اس کا جو موقف ہے، اس کا جو بیانیہ ہے، تو وہ بیانیہ تو آپ نہیں نکال سکتے۔ ریڈ زون کا ایریا آپ کے حق میں بڑھاتے جائیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، مجھے ایک بات بہت جو ضروری میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی جو پچھلی حکومت آئی، تو ان کا یہی مطالبہ تھا یا ان کا کہنا تھا کہ میں اپنی ٹیم مکمل نہیں سلیکٹ کر سکا، تو اب لانگ مارچ کے دنوں میں اب جو ان کے ساتھ کیسی کیسی اپنی وابستگی کا اظہار کر رہا ہے، فیصل واڈا جیسے بہت ان کے قریبی دوست ان سے پیچھے ہٹ گئے ہیں، اب کیا انہوں نے اپنی کوئی ایسی تنظیم یا ایسے دوست جو نامینیٹ کر لیے ہیں جو انشاءاللہ آنے والے حکومت میں ان کے ساتھ چل کے پاکستان کو، جیسے 3 سال پہلے وہ بہت اچھے طریقے سے سٹیبل نہیں کر سکے، اب وہ 5 سال کی پوری گورنمنٹ لے سکیں اور سٹیبل بھی کر سکے پاکستان کو؟ یقیناً جو پہلی دفعہ تھی، آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو مرکز میں حکومت ملی، پنجاب میں حکومت ملی، اس سے پہلے ہمارے پاس تجربہ صرف خیبر پختونخوا تھا۔ ڈیفینیٹ وہاں کے جو مرضی حالات ہیں وہ دوسرے جو ایریاز ہیں اس سے مختلف ہیں، ہمارا وہاں پہ بڑا اچھا ایکسپیرینس رہا۔ لیکن جہاں تک آپ کی یہ بات ہے کہ ہماری جو ناکامی تھی، ڈیفینیٹ اس میں ہمارے جو ارکان ہیں، خاص طور پہ قومی اسمبلی میں آپ نے دیکھا، صوبائی اسمبلی میں دیکھا، انہوں نے پارٹی کو چھوڑا اور لوٹا بنے، تو وہ اس سے یقیناً پارٹی کو نقصان ہوا ہے۔ تو لیڈرشپ یہ ساری چیزیں دیکھ رہی ہے، اور کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو، کوئی بھی شخص ہو، جب وہ ایک تجربے سے گزرتا ہے، اگر اس میں اس کو کوئی کمی کوتاہی یا میں کوئی خامیاں دیکھنے کو ملی ہیں، تو یقیناً اس کو ہم نہیں دہرائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو آنے والی حکومت ہے وہ ایسی حکومت ہوگی کہ جو صحیح عمران خان صاحب کی ایک سوچ ہے، ایک ویژن ہے کہ ایک خوشحال پاکستان، نیا پاکستان اور حقیقی آزادی کی جو جنگ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ وہ ٹیم لے کے آئیں گے جس سے انشاءاللہ تعالیٰ ملک کے جو حالات ہیں وہ بہتر ہوں گے، اور یقیناً ملک ترقی کی طرف گامزن ہوں گے۔ فیصل آباد سے کیا تیاری ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ فیصل آباد سے جی ماشاءاللہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، فیصل آباد میں ہم نے ایک پورٹل بھی لانچ کیا تھا، لوگ رضا کرانہ طور پہ خود بخود پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں اور جانے کا عندیہ دے رہے ہیں۔ یہ میں نہیں سمجھتا کبھی ہم نے پاکستان کی تاریخ میں ایسا دیکھا ہو کہ لوگ جوک در جوک، بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی اس کو ہیل و جت کے، وہ سارے کے سارے تیاری میں۔
تو عوام کا جو ابھی تو میں نہیں کچھ کہہ سکتا، لیکن ہمارے پاس جو ابھی تک تعداد جو نوٹڈ ہے، جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے پاس نام لکھائے ہیں، وہ تقریباً 10,000 تک پہنچ چکی ہے۔ تو اس کے علاوہ وہ لوگ جو خود بخود جانا چاہیں گے یا اپنی گاڑیوں پہ جائیں گے، فیملی جائیں گی، ہماری خواتین جائیں گے، یا عام ایک شہری اگر جاتا ہے تو اس کا ریکارڈ تو ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن کیونکہ لانگ مارچ کا آپ نے دیکھا تھوڑا سا اس کی ہم نے شیڈول کو چینج کیا اور ان کا دورانیہ اور بڑھا دیا گیا ہے۔ پہلے ابھی تھا کہ 3 یا 4 تاریخ کو اسلام آباد داخل ہوں گے، تو وہ اب اس کو تھوڑا سا بڑھا دیا گیا۔ تو آئی تھنک نیکسٹ جو فرائیڈے وہاں تک غالباً 8 یا 9 تاریخ بنے گی، تو 9 تک انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ اور ہمیں ٹائم مل گیا تیاریوں کا، تو ہمارے جو ورکر ہیں، کارکنان ہیں یا پارٹی کے ساتھ محبت کرنے والے لوگ ہیں، ان میں دن بدن اضافہ ہوگا، اور امید انشاءاللہ تعالی اگر آج 10,000 ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ 20,000 تک بھی ہماری یہ رینج پہنچ سکتی ہے۔ جی بہت شکریہ۔ بہت ہی ایک اہم جو آپ کو بات بتاتا چلوں کہ جو میڈیا، سوشل میڈیا کی آنکھ دیکھ رہی ہے، لاہور سے جب سے یہ چلے ہیں، یہ عمران خان صاحب جو قافلہ لے کے چلے ہیں، اس میں بہت بڑی تعداد میں لوگوں کی شامل ہو چکی ہے، جس میں ینگ جنریشن ہے، بہت زیادہ تعداد میں فیملیز ہیں، بچے ہیں۔ ان کا کیا کردار سمجھا جاتا تھا؟ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ وہی لوگ ہیں، کہ یہ تو بچے ہیں، ان کو کیا پتہ ہے پاکستان کا، لیکن انہوں نے ثابت کر دیا کہ ہم آنے والی نسلیں ہیں، ہم اپنے پاکستان کا مستقبل ہے اور ہم پاکستان کو بچائیں گے۔ اور خان صاحب کے بیانیے کی وہ تائید کرتے ہوئے خان صاحب کے پیچھے نکل پڑے ہیں۔ اور اپنے میزبان اسامہ مرزا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔